नाजरीन, गुज़श्ता 1.5 साल से कोरोना ने पूरी दुनिया को अपने शिकंजे में लिया हुआ है और ये एक बहुत बड़ा मुअम्मा बना हुआ है और ना ही इसके बारे में अभी तक लोगों को मुकम्मल मालूम हो सका है कि ये किस बला का नाम है, सवाए चंद एक के। तो आएँ आज इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो में कोरोना के हवाले से बताऊंगा और इस बीमारी का इलाज क्या है वो भी बताऊंगा, और ये बीमारी कैसी बीमारी है इसके बारे में बताऊंगा, और ये जो इसकी अलामत बताई जाती हैं वो भी इंशाल्लाह आपको मैं बताऊंगा। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल के बटन को प्रेस कर लें। तो आइए शुरू करते हैं जनाब कोरोना के हवाले से। नाज़रीन, कोरोना तमाम लोगों को तकरीबन मालूम है कि जब ये स्टार्ट हुआ था तो चाइना से स्टार्ट हुआ था और चाइना से स्टार्ट होकर पूरी दुनिया में फैल गया था, और मीडिया ने इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया, इसको कवरेज दी, बताया फ़लाँ मुल्क में इतने लोग मर गए हैं, फ़लाँ में इतने मर गए हैं, सोशल डिस्टेंस रखें, मास्क लगाएं, और जो है ना तरह तरह के जो है ना बातें की गई और लोगों को अवेयरनेस दी गई इसके हवाले से। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुसलमानों की जो इबादत गाहें हैं तकरीबन उनको बंद करने की कोशिश की गई। तो नाज़रीन, सबसे पहली बात तो यह है कि कोरोना वायरस, इस लफ्ज़ को ज़रा गौर से समझे। कोरोना वायरस, आप जो लोग सोशल मीडिया के साथ वाबस्ता है या किसी यूनिवर्सिटी या बहुत ज़्यादा बड़े तहकीकाती अदारे के साथ वाबस्ता हैं उनको मालूम होगा कि जो वायरस है ना, दुनिया में जो वायरस है उसको खुद तैयार किया जाता है। उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि सॉफ्टवेयर के हवाले से जो कंप्यूटर और मोबाइलों में डाउनलोड किए जाते हैं उनके हवाले से एंटी वायरस तैयार किए जाते हैं, ये खुद तैयार किए जाते हैं। इसी तरह ही जो इंसानों के अंदर वायरस फैलाया जाता है, इस वायरस को भी नाजरीन खुद तैयार किया जाता है। और अब आप सोच रहे होंगे कि इतने बड़े हाई लेवल के ऊपर इसको क्यों तैयार किया गया। तो नाजरीन, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि आलमी ताकतें एक दूसरे को ज़ेर करने के लिए उन्होंने इस एंटी वायरस यानी इस कोरोना वायरस को तैयार किया। लिहाजा आपको समझ आ गई होगी कि कोरोना वायरस किस वजह से ईजाद हुआ और ये है क्या भला इस चीज़ का नाम। तो कोरोना वायरस जो है इसको आलमी ताकतों ने नाज़रीन तैयार करके एक दूसरे के ऊपर इसके साथ हमला किया। हमला करने की बड़ी वजह ये थी कि ये एक दूसरे की जो मिशत है, इकोनॉमिक सिस्टम है, उसको तबाह करना चाहते थे। तो इस हवाले से सबसे पहले जो ये कोरोना वायरस है ये चाइना में आया और चाइना ने इल्ज़ाम लगाया कि ये वायरस जो है अमेरिका ने हमारे मुल्क के अंदर छोड़ा है। तो उसके बाद जब ये अमेरिका के अंदर फैला और यूरोप के अंदर फैला तो और इंडिया के अंदर फैला और दीगर मुल्कों के अंदर गया, तो फिर अमेरिका और यूरोप ने और इंडिया ने ये इल्ज़ाम लगाने शुरू कर दिए कि ये कोरोना वायरस जो है चाइना ने फैलाया है। तो ये है इसकी हिस्ट्री। अब मैं कोरोना के हवाले से कुछ आपको इसकी जो बीमारी है उसके हवाले से बताता हूँ, क्योंकि जितने भी माहिरीन हैं, डॉक्टर हजरात हैं, वो ये कहते हैं कि जनाब कोरोना वायरस जो है एक इंसान से दूसरे इंसान में जो है मुंतकिल होता है, हवा के ज़रिए से मुंतकिल होता है। तो सबसे पहले उन्होंने ये काम किया कि जो बिल गेट है और अमेरिका है, देखें इल्ज़ाम अमेरिका और यूरोपीय यूनियन ने ये लगाया कि ये वायरस चाइना ने छोड़ा है, और इसके हवाले से पाबंदी कौन लगा रहा है? अमेरिका और बिल गेट्स। वो कहते हैं कि कोई भी बंदा जो कोरोना के साथ मरेगा आपने उसका पोस्टमार्टम नहीं करना। तो नाजरीन, एक बात मुझको बताएं, दुनिया के अंदर कोई भी कत्ल होता है, इंसान जब कत्ल होता है या किसी बीमारी से वो मर जाता है और उस बीमारी का अगर कुछ मालूम करना हो या कत्ल के बारे में शवाहिदात इकट्ठे करने हो तो सबसे पहले उसका पोस्टमार्टम किया जाता है। तो देखें अमेरिका और बिल गेट्स और यूरोपीय यूनियन, इनकी कितनी बड़ी साजिश है कि इन्होंने सबसे पहले पूरी दुनिया के ममालिक को डराया कि आप इस मरने वाले का जो कोरोना के साथ मरेगा उसका पोस्टमार्टम नहीं करेंगे, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे वायरस हैं, जरासीम हैं
جو کہ ڈاکٹروں میں منتقل ہو جائیں گے اور ان کی اموات ہو جائے گی۔ تو 1 سال اور 6 ماہ تک یہ لوگ یہ کھیل کھیلتے رہے۔ بلاخر اپریل کے مہینے میں رشیا نے اپنی طرف سے یہ پہلا سٹیپ لیا اور انہوں نے کرونا کے ساتھ مرنے والے ایک آدمی کا پوسٹ مارٹم کیا۔ اور ناظرین، یہ بات میں اپنے حوالے سے نہیں کہہ رہا، یہ بات جو انٹرنیشنل رائٹر ایجنسی یا نیوز ایجنسی، انہوں نے 13 اپریل کو اس حوالے سے خبر شائع کی۔ وہ خبر کیا ہے؟ وہ رائٹر کہتا ہے کہ رشیا نے ایک کرونا وائرس کے ساتھ مرنے والے انسان کا پوسٹ مارٹم کیا، اور انہوں نے جب پوسٹ مارٹم کیا تو کیا دیکھتے ہیں کہ انسان کے جسم کے اندر جو وینے ہیں، ان وینوں کے اندر خون کے لوتھڑے جمے ہوئے ہیں۔ جب انہوں نے چیک کیا تو انہوں پورے جسم کے وین جو ہیں اس کے اندر سیم یہی سسٹم تھا۔ تو ڈاکٹر حضرات اور ماہرین حضرات نے جو رشیا کیا، انہوں نے کہا کہ یہ بیماری جو ہے یہ ٹیکنالوجی کے ذریعے ٹرانسفر ہو رہی ہے۔ مثلا جیسا آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ موبائل یوز کرتے ہیں، جو لوگ موبائل اور انٹرنیٹ کو زیادہ یوز کرتے ہیں، زیادہ مقدار میں موبائل کو یوز کرنے کی وجہ سے آپ کا سار جو ہے وہ ہیوی ہو جاتا ہے، اس کے اوپر بوجھ آ جاتا ہے۔ اسی طرح یہ جو کرونا وائرس ہے، یہ جو ٹیکنالوجی کے ذریعے رشیا نے کہا کہ پھیلتا ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ جو 5G ٹیکنالوجی ہے، یہ اتنی تیز ٹیکنالوجی ہے اور اس کی اتنی تیز شعاعیں ہیں، یہ انسانی جسم کے اوپر حملہ کر رہی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جب یہ انسان کے جسم میں داخل ہوتی ہیں تو پھر انسان کے جسم کے اندر جو وینے ہیں ان کا خون جمنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جناب اس کا علاج جو ہے وہ ایسپرین کی ٹیبلٹس اور ڈسپرین کی ٹیبلٹس ہیں، اور دیسی علاج میں آپ ادرک کا کاوا یوز کر سکتے ہیں۔ جو تھوم ہے، لہسن، اس کو آپ صبح نہار منہ اس کی ایک توری کھا سکتے ہیں، اور آپ کا خون پتلا جب ہوگا تو آپ کے اوپر یہ وائرس حملہ نہیں کرے گا۔ یہ تو ہوگی اس کی تشخیص، یہ ہو گیا اس کا علاج۔ اب یہ جو باتیں کی جاتی ہیں کہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں ٹرانسفر ہوتا ہے، اس کے حوالے سے میں اپنے مشاہدات آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا۔ میں اس وقت عمان میں رہتا ہوں، تقریباً 3-4 مہینے پہلے کی بات ہے کہ میں ایک اپنے دوست کے ساتھ رہتا تھا، اس کا میں نام نہیں لوں گا۔ اس کو اور اس کے جو جناب کمپنی میں کام کرنے والے افراد تھے، بہت ساروں کو انہوں نے لوکل ٹیسٹ کروائے تو ڈاکٹر حضرات نے کہا کہ آپ کو کرونا وائرس ہے، اور وہ اپنے گھروں میں ٹھہر گئے۔ میں ان کے ساتھ بیٹھا، ان کے ساتھ کھانا کھایا، ان کے ساتھ گھوما پھرا، سب کچھ کیا، لیکن وہ مجھ میں ٹرانسفر نہیں ہوا۔ یعنی رشیا نے جو بات کی ہے کہ ٹیکنالوجی کے ساتھ ٹرانسفر ہوتا ہے، 5G جو ٹیکنالوجی ہے اس کی شعاعیں انسان کے جسم میں ہوتی ہیں، یہ بات اس بات کو ثابت کر رہی ہے۔ تو لہٰذا میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ یہ جو ہمارے یہ جو لوگوں کو کرونا وائرس ہو رہا ہے، یہ جو شعاعیں ہیں، جو ٹیکنالوجی کی شعاعیں ہیں 5G کی، اس کی وجہ سے انسانوں کے جسم کے اندر منتقل ہوتا ہے اور انسان کا خون جمتا ہے۔ انسان کا خون جمنے کی وجہ سے اس کو سانس کی پرابلم ہوتی ہے، سانس کی پرابلم ہونے کی وجہ سے اس کی اموات ہو جاتی ہے۔ تو اس حوالے سے یہ کرونا کا بیماری کا جو کچھ علامات ہیں، کچھ اس کا علاج ہے، اور یہ کرونا کیسے پھیلا، کچھ اس کے بارے میں نے آپ کو معلومات اور انفارمیشن آپ کے سامنے رکھی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اب کرونا کے حوالے سے سمجھ گئے ہوں گے۔ تو اور اس کا علاج جو ہے وہ ڈسپرین، ایسپرین اور یہ جو پیناڈول کی ٹیبلٹس وغیرہ ہے، یہ علاج ہے اس بیماری کا۔ لہذا دوستو، اس سے زیادہ پریشان ہونے کی بات نہیں ہے۔ سوشل ڈسٹنس یا اس کے خوف کی وجہ سے آپ مسجدوں میں جانا بند ہرگز نہ کریں۔ یقین کریں، اگر آپ 5 ٹائم وضو کریں گے تو اس وضو کے ساتھ بھی یہ بیماری کا علاج موجود ہے۔ لہٰذا یہ ایک بہت بڑی سازش ہے پوری دنیا کے اوپر، دنیا کی معیشت کو تباہ کرنے کے لیے اور سپر پاور بننے کے لیے۔ جو انٹرنیشنل امپائرز ہیں، جو طاقتیں ہیں،
وہ ایک دوسرے کو تباہ کرنے کے لیے اور خود سپر پاور بننے کے لیے. امریکہ نے یہ حملہ اس لیے کیا کیونکہ وہ چائنا کو زیر کرنا چاہتا تھا اور خود ہی سپر پاور رہنا چاہتا ہے. اور چائنا نے یہ دوسری طاقتوں کے اوپر اس لیے حملہ کیا کیونکہ وہ سپر پاور بننا چاہتا ہے اور دوسری طاقتوں کی معیشت کو تباہ کرنا چاہتا ہے. یہ ہے اس کی حقیقت. اور اپنی دعا میں یاد رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا. مجھے دیں اجازت. آپ کا میزبان ملک